अस्सलाम वालेकुम जी। ये पहला मौका नहीं है कि पीटीआई जो है वो अपनी माँ को गालियाँ दे रही है और बुरी तरह से गालियाँ दे रही है, और ट्रेंड बना के रखा हुआ है। 24 घंटे से पहले भी ये मौका हुआ है कि इन्होंने खुद गाली दी हो या किसी ने इनकी माँ को गाली दी हो। इन्होंने क्लैप बहुत किया, उस पर धमालें बहुत डाली हैं और उसका ट्रेंड भी टॉप में बनाया है। अब ये कौन लोग हैं? ये 420 लाख रुपया तनख्वाह लेने वाले लोग हैं। तो और पीटीआई से उनको क्या ज़िद है? शायद तनख्वाह काट हो वे इस गुलों जनाब, तनख्वाह कम हो इसलिए वो गालियां बकते हों। लेकिन इस बात की मुझे समझ नहीं आई कि वो पीटीआई को गालियां क्यों बकते हैं, कैसे बकते हैं। मैं आपकी उसकी मिसाल दे देता हूँ। ये पहला मौका नहीं है। इस्लामाबाद में एक साहब जो हैं वो आईनी ओहदे पे मुतमक्कन किए गए हैं, ख़ास तौर पे दरामद करके। उन्होंने एक शुर्ली छोड़ी, और वो शुर्ली ये थी कि जनाब नवाज शरीफ साहब की जो वालदा शमीम अख्तर साहिबा जो थी, जो कि फ़ौत हो गई हैं, और अभी शहबाज गिल कहता है कि हम जो हैं वो ख़वातीन के बारे में, तो तुमने तो मरी हुई ख़वातीन को नहीं छोड़ा, ठीक है। और जब वो मुनाफिक आदमी जब ये बात कह रहा था, एन उस वक्त जो है वो मतलब कि वो ट्रेंड चल रहा था। लेकिन वो ट्रेंड मैंने आपको बताना है। खैर जो है आगे चलते हैं। और वो क्या है कि जनाब वो ट्रेंड चला रहे हैं इस वक्त। अब दो तीन बातें हैं इसमें। पहले तो मैं ये आपको बात शमीम अख्तर की याद दिला दूं। शमीम अख्तर जो हैं वो नवाज शरीफ की वालदा थी, और नवाज शरीफ की वालदा को उन्होंने एमपीए बनाया था रिजर्व सीटों से, और वो तनख्वाह वसूल करती रही इतने साल, और उन्होंने एक भी असम्बली का सेशन अटेंड नहीं किया। उसके ऊपर ट्रेंड बन गए, उसके ऊपर ट्वीटें शुरू हो गई, उसके ऊपर बक बक शुरू हो गई। तो जो पार्लिमानी रिपोर्टिंग में हम भी ज़रा मुंह मारते रहते हैं, तो हमने जाके उधर देखा तो वो शमीम अख्तर साहिबा जो थी वो अता मानेका साहब की वाइफ थी। अता मानेका साहब कौन है? वो एक पॉलिटिशियन है जो मुंतखब होते हैं। ये बाइलगंज, हवेली, लखा इस इलाकों से, और पाकपतन का जो देहाती इलाका है यहाँ से वो एमपीए का इलेक्शन भी लड़ते हैं। उनका बेटा मेरा ख्याल एमएनए का लड़ता है। बहरहाल वो लड़ते हैं और वो मुंतखब होते रहते हैं। शहबाज शरीफ की काबीना के अंदर वो सीनियर मिनिस्टर थे, और उससे पहले पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ में भी रह चुके हैं। पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ में से जो मेजॉरिटी ग्रुप टूट के आया था और इनके साथ शरीक हुआ था, और पहले दौर के अंदर जिसने शहबाज शरीफ की गवर्नमेंट को गिरने नहीं दिया, वो ग्रुप जो था वो ये लीड कर रहे थे। अब ज़ाहिर है कि इफ्ताने में उनकी बेगम साहिबा को भी अगली दफ़ा उन्होंने सुबह टिकट दी और रिजर्व सीटों पे एमपीए बनाया। लेकिन ये यहाँ तक बात ख़त्म नहीं होती अता मानेका तक। शमीम अख्तर साहिबा जो हैं वो समधन हैं बुशरा बीबी की, जिनको आप खातून अव्वल या पिंकी पीरनी भी के नाम से भी जानते हैं। उनकी समधन है, और उनके बच्चों की आपस में शादियाँ हुई हैं। यानी कि यूथिये जो थे ना सिर्फ कि अपनी माँ को गालियां बकते रहे, क्योंकि माँ, मैंने उससे क्यों कहा, मुराद सईद का बयान पढ़ लें। उन्होंने कहा वो तो हमारी माँ है, वो तो कौम की माँ है। तो कौम में ज़ाहिर है कि अहले यूथ भी आते हैं, तो अहले यूथ की माँ है, साड़ी तो नहीं है कि भाई सीधी जी गल थोड़ी होएगी। तो यूथियों की माँ है, तो माँ को गालियां बकते रहे। 4 दिन वो टॉप ट्रेंड रहा। हालांकि हम जैसे लोगों ने कहा हो चलो एक गल आपकी माँ की तरफ जा रही है, पता नहीं यार क्या मसला है यूथियों को। यार मेरा मतलब है कि अपनी माँ को गालियां देने बैठ जाते हैं। अब फिर वही ट्रेंड है, और कैसे है मैं ये चाहता हूं ये ऊपर ऊपर ऐसे घूमता रहे। वो जो ट्रेंड है मैं उसको जुबान से नहीं लेना चाह रहा। बुनियादी तौर के ऊपर सकाफ जो पहना जाता है और हिजाब जो किया जाता है, ये दो मुख्तलिफ चीज़ें। सकाफ जो है वो सेंट्रल एशिया से आया, या उन ठंडे इलाकों से आया जहाँ पे ख़वातीन जो हैं वो खेतों में काम करती थीं, और बहुत ज़्यादा मौसम जो होता था वो ठंड का होता था। तो सर को सर्दी लगने से ढांपने के लिए वो ख़वातीन जो थी वो अपने सर के ऊपर एक रुमाल बांध लेती थी। और ये नॉर्मली ईस्टर्न यूरोप और सेंट्रल यूरोप जो था वहाँ पे ये हुआ। और सेंट्रल एशिया के हर उस इलाके में जहाँ पे कि बर्फ़ पड़ती है, और उसके बाद जो होता है वहाँ पे अगर ख़वातीन जो हैं, मतलब आप देखें ना कश्मीर में ख़वातीन ने, कश्मीर में नहीं, गिलगित बल्तिस्तान में सॉरी, वो जो है वो एक बड़ा सारा पगड़ सा बांधा होता है ख़वातीन ने। तो ये स्कार्फ वहाँ से फिर निकला और फिर यूरोप में भी फैला। अगर 1960s तक, जब तक कि बिकिनी मूवमेंट नहीं चली थी ऑस्ट्रेलिया अमेरिका के अंदर, तो तब हम देखते हैं कि अमेरिकन सोसाइटी भी इतनी कंजर्वेटिव थी कि वहाँ पे ख़वातीन सर पे स्कार्फ पहन के निकला करती थीं।
تو سکاف جو ہوتا ہے وہ ایک کپڑا ہوتا ہے جس سے آپ اپنا سر اپنی گردن جو ہے وہ ڈھانپتے ہیں اور چہرہ آپ کا کھلا ہوتا ہے، تو اس کو سکاف کہتے ہیں، رومال کہتے ہیں، ٹھیک۔ حجاب جو ہے وہ زیادہ تر امام ابو حنیفہ کے ماننے والے جتنے بھی فرقے ہیں ان کی تعلیمات کو ماننے والے، وہ یا ان کے اندر موجود کچھ انتہا پسند تشریح کار جو ہیں، تشریح ہے نا جی خیالات کی یا احکامات کی، وہ کہتے ہیں کہ نہیں چہرہ ہونا چاہیے یہ والا ہے، چہرے کا آنکھیں صرف نظر آنی چاہیے، چہرے کا پردہ بھی ہونا چاہیے۔ تو حجاب جو ہوتا ہے وہ ہوتا ہے جو چہرے کا پردہ ہوتا ہے، اور نقاب جو ہوتا ہے وہ حجاب اور نقاب جو ہے وہ ہوتے ہیں، اور جو مطلب کہ اپنا اللہ بھلا کرے وہ جو لیا ہوا ہے وہ جو لیا جاتا ہے، چلیں سیدھی بات پہ آ جاتے ہیں یار، آسمہ شیرازی نے حجاب نہیں کیا ہوا، آسمہ شیرازی نے وہ سکارف پہنا ہوا ہے، ٹھیک ہے، آسمہ شیرازی نے سکارف پہنا ہوا ہے، اور سکارف کے بڑے بڑے ڈیزائن آ گئے ہیں جب سے رجب طیب اردوان کی بیگم صاحبہ منصہ شہود پہ آئی ہیں، میڈیا پہ آئی ہیں اور وہ سکارف پہنتی ہیں، تو اس کے بعد پاکستان مسلم خواتین کے اندر دنیا بھر میں سکارف کا ایک فیشن بھی چلا ہے۔ تو ظاہر ہے کہ وہ اس کے بعد پھر جو ہے لیکن آسمہ بہن کو میں نے جب بھی دیکھا ہے، جب سے میں اس کو دیکھنا شروع ہوا ہوں، جب سے وہ اخبار کے اندر کام کرتی تھی تب بھی ایک دفعہ ان کو براہ راست ملے تھے، تو وہ اس وقت بھی یا انہوں نے سکارف پہنا ہوتا تھا بلکہ وہ اپنا سر ڈھانپنے کا اہتمام کرتی تھی۔ اچھا، یہ سکارف اور حجاب جو ہیں یہ دونوں بر صغیر پاک و ہند کا کلچر نہیں ہے، یہاں پہ سر کے اوپر اوڑھنی لی جاتی ہے، ٹھیک ہے، اوڑھنی اس لیے لی جاتی ہے کہ وہ جو تھی ساڑی پہنی ہوئی تھی نا جس میں پیٹ اور کمر کھولی جاتی تھی تاکہ مرد کے لیے اٹریکشن کا سامان ہو، ٹھیک ہے۔ اب میں اگلی بات نہیں کہنا چاہ رہا، ہماری بیٹیاں بھی دیکھتی ہیں، لیکن یہ جتنی بھی کہہ گیا ہوں اسے بھی بہت سمجھیں، اور اس کی وجوہات کچھ اور تھی، ٹھیک ہو گیا۔ تو یہ لیکن وہ جب اسلام قبول ہوا تو جس نے اسلام قبول کروایا ہوگا اس نے اسی ساڑی کا لٹکتا پلو جو ہوگا اسے سر پہ اڑا دیا ہوگا، ٹھیک ہے۔ تو وہ جو سر پہ اڑایا گیا پلو ہے وہ جو ہے وہ دوپٹے کی چادر کی شکل اختیار کر گیا۔ بہرحال یہ ہمارا آج کا موضوع نہیں، ہم کسی دن پھر اس پہ بات کریں گے۔ تو اب جو ہماری آسمہ شیرازی صاحبہ ہیں وہ تو سکارف لیتی ہیں، تو حجاب کون کرتا؟ نظر پاؤ نا ادھر ادھر، وہ دائیں بائیں کچھ بنی گالا دیکھ کے آؤ، بنی گالا میں جو کیا جاتا ہے وہ حجاب ہے، آسمہ شیرازی والا حجاب نہیں ہے، وہ سکارف ہے، ٹھیک ہے۔ تو پھر یوتھی ہے پچھلے 3 دن سے پھر اپنی ماں کو گالیاں دے رہے ہیں، یار گندی اولاد مزہ نہ سواد، ٹھیک ہے۔ یعنی اچھا اب یہ کیوں ہوا ہوگا؟ کیونکہ وہاں پہ وہ جو ڈاکٹر بیٹھا ہوا ہے MBBS، اردو اس کا شعبہ نہیں ہے، نہ ابلاغیات اس کا شعبہ ہے۔ اس کے بعد عمران لالے کا جہالت کا وہ کوہ ہمالیہ جو ہے، نہ اس سے صرف گالی نکلوا لو، رنڈی کا لفظ یقیناً اس نے ایڈ کیا ہوگا، ٹھیک ہے۔ اس کے اندر وہ صرف گالی بک سکتا ہے کیونکہ اس کی ماں نے اس کو جس دن بکا تھا اس کو بکتے ساتھ ہی اس کے کان میں اذان نہیں دی گئی تھی، گالی بکی گئی تھی، تو وہ گالی بک سکتا ہے، تو گالی تو اس نے ڈالی ہوگی، اور کیا ہوا ہوگا؟ مطلب یہ ٹرینڈ جس نے بنایا ہے یا جس نے یہ الفاظ سجیسٹ کیے ہوں گے، ظاہر ہے کنسلٹیشن تو ہوئی ہوگی، یعنی اس کو اردو بھی نہیں آتا، انگریزی بھی نہیں آتا، اس کو کچھ بھی نہیں آتا۔ یہ اشارہ آسمہ کی طرف نہیں ہے، ہاں ایمان سے اللہ کی قسم کو اور کر لیجئے، آسمہ کی طرف نہیں ہے یہ اشارہ جو ہے، بلکہ پوری ٹریفک جو ہے، اشارہ نہیں پوری ٹریفک جو ہے یہ بنی گالا جا رہی ہے۔ حضرت یوتھیا مجہول القوم الجاہلیہ للعقل للمحدود، اگر ہماری یہ بات سمجھ آ جائے، پہلے تو حجاب کی اور سکارف کی ڈیفینیشن پڑھیے، اور اگر یہ بات سمجھ آ جائے کہ یہ گالی جو ہے وہ اپنی ماں کو دے رہے ہیں، جن کو آپ ماں ڈکلیئر کر رہی ہیں، بشرا بی بی یعنی کہ پنکی پیرنی کو دے رہے ہیں، اگر یہ بات سمجھ میں آ جائے تو یہ ٹرینڈ ہٹا دیجیے گا، ٹھیک ہے۔ ہمارے خلاف بھی ٹرینڈ بنانا ہونا تو ہم اتنے حوصلے والے آدمی ہیں، اتنے ایماندار ہیں کہ آپ کو صحیح والی عبارت بتا سکتے ہیں۔ اگر صحیح والا ٹرینڈ چلانا ہو تو عبارت ہم سے پوچھ لیا کریں۔ اپنے خاندان کی خواتین کو ہی گالیاں دیتے ہو۔ ادھر شہباز گل جو ہے وہ جب بیٹھ کے یہ کہتا ہے، یار مجھے بڑی شرم آئی کہ یار یہ کتنا بے غیرت آدمی ہے کہ ٹرینڈ چل رہا ہے، ٹرینڈ اپنی طرف سے انہوں نے چلایا ہوا آسمہ کے خلاف نا،
اگرچہ وہ میں بتا چکا ہوں کہ وہ پنکی صاحبہ کو پڑھ رہا ہے، لیکن آسما کے خلاف ٹرینڈ چلایا ہوا ہے اور ساتھ میں کہہ رہا ہے آسما آپ میری بہن ہیں، وہ تم گھر میں بہن کو اس طرح بلاتے ہو؟ ٹھیک ہے، خدا کا مطلب ظاہر ہے کہنا جو ہے اس کے اوپر، جب میں نے یہ ٹویٹ کیا تو اس کے اوپر بھی کچھ یوتیا بھونکنے آ گئے تھے، لیکن بہرحال ان کا کام ہے، وہ کرتے رہے۔ ہم نے یہ پوائنٹ آؤٹ کر دیا کہ 4 دن سے اپنی ماں کو گالیاں دے رہے ہیں، اور خبردار اگر آپ ان کو منانے کے لیے یا آپ ان کی صلح کرانے کے لیے آگے ہوئے تو بس یہ دیکھیں اور انجوائے کریں۔ اللہ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے۔